العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام والأتمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاء اللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 44 پڑھنے جا رہے ہیں. پچھلے سبق میں ہم باب اول نصر ینصر، اسی طرح باب دوم بروزن فعل یفعل جیسے ضرب یضرب پڑھ چکے ہیں، اور ان کے مصادر وغیرہ کی گردانیں بھی کر چکے ہیں، صرف صغیر ہو چکی ہے. آج کے سبق میں باب سوم بروزن فعیل یفعل، ماضی میں عین کلمہ مقصور اور مضارع میں مفتوح جیسے سمع یسمع. تو آج کے سبق میں ہے ماضی میں عین کلمہ مقصور اور مضارع میں مفتوح، عین کی حرکت تبدیل ہوئی ہے. ما قبل میں ضرب یضرب میں عین کلمہ مفتوح تھا ماضی میں، اور مضارع میں مقصور تھا، اور نصر ینصر میں ماضی میں عین کلمہ مفتوح تھا اور مضارع میں مذموم تھا. آج کے سبق میں ماضی میں عین کلمہ مقصور ہے اور مضارع میں مفتوح ہے جیسے سمع یسمع. تو میم عین کلمہ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سمع میم عین کلمہ ہے اور مقصور ہے ماضی میں، اور یسمع میم عین کلمہ ہے اور مضارع میں مفتوح ہے. اب صرف صغیر دیکھیے، ما قبل میں بھی ہم نصر ینصر ضرب یضرب کی صرف صغیر کر چکے ہیں، اور چند مصادر کو گردان ہو چکی ہے صرف صغیر کی شکل میں. تو اس اعتبار سے صرف عین کلمے کی تبدیلی ہوئی ہے، باقی صرف صغیر وہی ہے. آپ دیکھیے سمع یسمع سمعا فہو سامع، وسمع یسمع سمعا فہو مسموع، الامر منہ اسمع والنہی عنہ لا تسمع، الظرف منہ مسمع والآلۃ منہ مسمع، أفعل التفضيل منه أسمع، والمؤنث منه سمع. یہ صرف صغیر ہو چکی ہے سمع یسمع کی. اب اسی وزن پر چند مصادر کی ہمیں صرف صغیر کرنا ہے. دیکھیے العلم جاننا، الفہم سمجھنا، الشہادت گواہی دینا، الحمد تعریف کرنا، الشرب پینا. یہ پانچ مصادر ہیں جو باب سمع یسمع سے آتے ہیں. جو صرف صغیر ابھی ہوئی ہے سمع یسمع سمعا فہو سامع، اسی وزن پر ہمیں ان مصادر کی صرف صغیر کرنا ہے. چلیے ہم بالترتیب صرف صغیر یہ مصادر کی صرف صغیر کرتے ہیں. دیکھیے العلم جاننا، علم يعلم علما فهو عالم، وعلم يعلم علما فهو معلوم، الأمر منه اعلم والنهي عنه لا تعلم، الظرف منه معلم والآلة منه معلم، أفعل التفضيل منه أعلم، والمؤنث منه علما. الفهم سمجنا، دیکھیے صرف صغیر فہم یفہم فہما فہو فاہم، وفہم یفہم فہما فہو مفہوم، الامر منہ افہم والنہی عنہ لا تفہم، الظرف منہ مفہم والآلۃ منہ مفہم، افعل التفضیل منہ افہم، والمؤنث منہ فہما. الشہادۃ گواہی دینا، الشہادت مصدر ہے، باب سمیع یسمع سے آتا ہے. کل کے سبق میں آپ حضرات کو یہ بات بتائی گئی تھی کہ ثلاثی مجرد کے مصادر بدلتے رہتے ہیں، ان کا کوئی وزن متعین نہیں ہے. دیکھیے گردان، شہید یشہد شہادتا فہو شاہد، وشہید یشہد شہادتا فہو مشہود، الامر منہ اشہد والنہی عنہ لا تشہد، الظرف منہ مشہد والآلۃ منہ مشہد، افعل التفضیل منہ اشہد، والمؤنث منہ شہدا.
الحمد کا معنی آتا ہے تعریف کرنا، دیکھیے گردان، حمید یحمد حمدا فہو حامد، وحمید یحمد حمدا فہو محمود، الامر منہ احمد والنہی عنہ لا تحمد، الظرف منہ محمد والآلۃ منہ محمد، افعل التفضیل منہ احمد والمؤنث منہ حمدا۔ پانچ مصادر دیے گئے ہیں، ان میں سے چار مصادر کی صرف صغیر ہو چکی ہے، اب ایک مصدر باقی ہے، الشرب پینا، اسے بھی دیکھیے۔ الشرب پینا، شرب یشرب شربا فہو شارب، وشرب یشرب شربا فہو مشروب، الامر منہ اشرب والنہی عنہ لا تشرب، الظرف منہ مشرب والآلۃ منہ مشرب، افعل التفضیل منہ اشرب والمؤنث منہ شربا۔ باب سمیع اسمعوں کی بھی صرف صغیر ہوئی، اور چند مصادر جو نیچے دیے گئے تھے ان کی بھی صرف صغیر ہو چکی ہے۔ اب ہم چند فائدے دیکھتے ہیں جو اسی باب کے متعلق ہے، چلیے دیکھیے فائدے۔ فائدہ، باب سمیع کا اسم فاعل اکثر فاعل کے وزن پر آتا ہے، جیسے سامع عالم، فاعل کے وزن پر اسم فاعل سامع عالم، مگر جب فاعل میں ثبوت یعنی دوام کے معنی ملحوظ ہوں تو فاعل کا وزن نہیں آتا، بلکہ فعیل صفت مشبہ کے وزن پر آتا ہے، جیسے سمیع علیم۔ تو سمیع کا معنی آتا ہے ہمیشہ سننے والا، علیم ہمیشہ جاننے والا۔ تو فاعل میں جب ہمیشگی کے معنی پیدا کرنا ہو اور ثبوتی معنی ملحوظ ہو تو فاعل کا وزن نہیں لاتے ہیں، بلکہ فعیل کے وزن پر، صفت مشبہ کے وزن پر آتا ہے، جیسے سمع سے سمیع اور علم سے علیم۔ مفتی سعید احمد صاحب پالن پوری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب آسان صرف میں یہ بات تحریر فرمائی ہے باب سمیع کے فائدے کے متعلق، کہ اس باب کی خصوصیت یہ ہے، یعنی باب سمیع کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ اکثر لازم ہوتا ہے، اور اس باب سے وہ افعال آتے ہیں جو رنج یعنی غمی، خوشی، بیماری، رنگ، عیب یا جسمانی نقص پر دلالت کرتے ہیں۔ یعنی یہ بتلانا یہ چاہ رہے ہیں کہ باب سمیع سے، سمیع یسمعوں سے ایسے افعال آتے ہیں جس میں رنج غم کا معنی ہو، خوشی کا معنی ہو، بیماری کا معنی ہو، بیماری وغیرہ پر رنگ ہو، عیب ہو یا جسمانی کمی ہو، ایسے معنی پر جو دلالت کرتے ہیں وہ اکثر افعال باب سمیع یسمعوں سے آتے ہیں۔ اب دوسری باتیں ہم دیکھتے ہیں، فعل یفعل، ماضی مفتوح العین، مضارع مکسور العین، یعنی ضرب یضرب، فعل یفعل، ماضی مفتوح العین، مضارع مذموم العین، یعنی جیسے نصر ینصر، فعل یفعل، ماضی مکسور العین، مضارع مفتوح العین، یعنی سمیع یسمع۔ ان کے یہ تین باب ہم پڑھ چکے ہیں، نصر ینصر، ضرب یضرب اور سمیع یسمع، یہ تین باب ہم پڑھ چکے ہیں۔ یہ تینوں باب اصول کہلاتے ہیں، کیونکہ کیوں اصول کہلاتے ہیں، اس کی ایک وجہ یہ بتلائی جا رہی ہے، کیونکہ ان کے ماضی اور مضارع کے عین کلمے کی حرکات مختلف ہیں۔ آپ دیکھیے، فعل یفعل، ماضی میں عین کلمہ مفتوح اور مضارع میں عین کلمہ مکسور۔ نمبر دو پر دیکھیے، فعل یفعل، ماضی میں عین کلمہ مفتوح اور مضارع میں مضموم۔ نمبر تین پر دیکھیے، فعل یفعل، ماضی میں عین کلمہ مکسور اور مضارع میں مفتوح۔ تو ماضی میں عین کلمے کی حرکت الگ ہے تینوں باب میں، اور مضارع میں بھی عین کلمے کی حرکت الگ ہے۔ تو یہ باب اصول کہلاتے ہیں، کیونکہ ان کے ماضی اور مضارع کے عین کلمے کی حرکات مختلف ہیں۔ اب ایک عمومی بات دیکھیے، ثلاثی مجرد کے ابواب کے متعلق، ہر ایک ثلاثی مجرد کے متعلق یہ جاننا ضروری ہے کہ وہ کس باب سے آتا ہے، تاکہ گردان کرنے میں غلطی نہ ہو۔ اس لیے لغت کی کتابوں میں معنی بیان کرتے ہوئے باب کی طرف اشارہ کر دیا جاتا ہے۔
اس طرح سے کہ اگر باب ضرب یضربو سے ہو تو ضاد اس کے سامنے لکھ دیتے ہیں، باب نصرہ سے ہو تو نون، باب سمیعہ سے ہو تو سین، باب فتحہ سے ہو تو فا، باب کرومہ سے ہو تو کاف، باب حسیبہ سے ہو تو حا لکھ دیتے ہیں۔ یہ ایک اہم بات ہے کہ ثلاثی مجرد کی چھ قسمیں آپ نے پڑھی، نصر، ینصرو، چھ قسموں میں سے تین قسمیں پڑھ چکے ہیں، تین باقی ہے، تو تین پڑھ چکے، نصر، ینصرو، ضرب، یضرب، سمع، یسمع۔ تو یہاں سے یہ بطور فائدے کی بات یہ ہے کہ ثلاثی مجرد کے متعلق یہ جاننا نہایت ضروری ہے کہ وہ کس باب سے آتا ہے۔ جب تک آپ کو یہ بات معلوم نہیں ہوگی کہ کس باب سے آتا ہے، اس وقت تک آپ صرف صغیر صحیح نہیں کر سکتے ہیں، بلکہ غلطی اس میں واقع ہو سکتی ہے۔ تو ثلاثی مجرد کے متعلق سب سے پہلا میں یہ جاننا ضروری ہے کہ باب نصرہ سے ہے یا ضرب سے ہے یا سمیعہ سے ہے یا کرومہ سے ہے یا حسیبہ سے ہے۔ تو آج کے سبق میں ہم باب سمیع یسموں کے صرف صغیر اور چند مصادر کی صرف صغیر کر چکے ہیں، اور بطور فائدے کے چند باتیں ہم نے پڑھی۔ ان تمام باتوں کو آپ ذہن نشین رکھیے، اچھی طرح محفوظ کر لیجئے، اور باب سمیع یسموں کے صرف صغیر کو بھی پختہ یاد کیجئے، ایک سانس میں یاد کرنے کی کوشش کیجئے۔ آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اخیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں علم و عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.